رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ خصوصیات جو اللہ رب العزت نے کسی نبی کو نہیں دیں، نمبر ایک، دور دراز بسنے والے دشمن بھی آپ سے مرعوب رہتے، نمبر دو، زمین کے خزانوں کا مالک بنایا گیا، نمبر تین، سب سے پہلے آپ کا نام احمد رکھا گیا، نمبر چار، آپ کی امت کو وضو یا غسل ممکن نہ ہونے کی صورت میں تیمم کی نعمت نصیب ہوئی، نمبر پانچ، آپ کی وجہ سے یہ امت ساری امتوں سے افضل ہے۔